بلنداواز نعرہ تکبیر مولا کائنات کا التجا ہے سخی امام حسین علیہ السلام نے زخمی ہتھن میں صدقہ جترا بہت بلندن کے نوت خالی نہ بن میر صاحبان جائے گھر رہی ویڑا امام حسین کے سائے کے اندر قیامت ہے آباد و شاد ہو جن کے پاک سن جو ذکر تھے ان مولا ہی مکان ہی مکین قیامت ہے آباد و شاد ہو جن یہ تو مظلوم کربلا ہے ان کے بچن جو ذکر تھے نیت عملن کی اساں کی توفیق عطا فرما میری قبولیت کی راتن میں بیٹھا ہوئے مجھے سائن جا ڈیان مجھے اقضادی جا ڈیان باب الحوائج جا ڈیان میں بیٹھا ہو جترو تھی سکے دعاؤں قبول کرا مجھے خالق مجھے مالک ڈاڑی دکھے دور ماؤں سفر دا کیوں علی وارن جا عقیدہ مضبوط فرما جتے جتے علی ان ولی اللہ پڑھن وارا ماتمی عزادار رہن تھا انہیں جی حفاظت عطا فرما ڈاڑی دکھے دور ماؤں سفر دا کیوں مجھے مولا سکینہ جڑی بھین جے کنن ماں رت تھی دس چاچے علمن وارے عباس جا بازو کپل تھی دس ماں قربان ماں تو سمجھے تھکل بیٹھا ہوئی قوم تھک جانا واری نہ ماں قربان ہو جانسا ماں قربان ہو جانسا میر سائن شل بدھی سکن شل برداشت کرے سکن چاہ دینا نا عجیب منظر تھی دس بوا زینب جی چادر لتھل تھی دس نانا عجیب منظر تھی رسا ایک خیمو آ جے میں ایک بیمار آ سب بیبیوں ہلکو بڑا ہے پوچھنے سے اندر جلاؤں یا باہر نکل یا حسین یا حسین یا زہرا یا زہرا یا مولا جو قسم آ میر سائیں آکو مانو نے زخمی تھی ونی قسم بخدا اللہ اکبر دعا میری قبولیت مجھے سائن جا قدم اچھی ہے مجھے یقین ہے گزرل سال بھی پڑھیا مجھے عقل آدھی جا قدم اچھی ہے ماں تو میر سائیں ذاکری ہونا سائن جو جوڑی جو ہاں جکا یار ہی ہمارے دین جھولی چھنڈے ہوتی ہاں دنی مرضی ہے جی ہیں روئے اے بھائی جملہ ایڑو پڑھے ہیں جو ہر لاش ہوتی بھی تھی کہ دی حسین اللہ با اولاد انہیں حکا جو نالو سکینہ بے جو نالو اسور تو کھے دنیو تھی ونیا سکینہ شام دیدم آئی بہن گھر میں جھولی خالی ہم رباب ویندی بھی جھولی یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا سکینہ مولا سے صحیح چاہیے ہو ذاکر صاحب اہنا معصومن کے خبر آئے تو سکینہ جی عمر کیتری ہی جہاں جی کہیں چین سالن جی نیانی ہو جائے مولا جی ممبر جو قسم آچوں آزمائے دسے ہاں مولا جی عظمت جو قسم آچوں آزمائے دسے گھر میں ویڑے میں حاویلی میں مجلس حلے تھی نا میرے اللہ نہ سائیں میرے کرم سائیں مولا تانہ ویڑا آباد کر ورنہ بی بی جو تدو بچھائے تھا وہ جین جو حد 1600 میل میں بتا یا حسین یا حسین یا زہرا تھک جانا بس میں کوئی خطبہ نہ پڑھوں مجھے کئی ضرورت نہ ہے رات دکھن دیا یہ کا بدل ہتھن سا بھلائی نہ تھا سمجھو ان موقع معصوم جو احساس تو جو ہے آئنی اصغر سکینہ جا غلام رباب جی ہنن تے مہرا چوتھے امام کا مدا حسین کے پوچھو مولا ڈاڑھیا روان کہیں جی سنتا مولا سینو کٹے روان گوڑا کٹے روان کہیں جی سنتا رج رنو نماز امام جو تو ڈاڑھیا روان مجھے اما رباب جی سنا جنہیں کوئی مومن ڈاڑھیا روان دو آپ مجھے اما پردے میں ہی دیا جان دیا مومن تو مجھے اصغر جو تیر نٹھو تنا ہو تو مجھے سکینہ جا تماچا نٹھا تنا ہا زہرا جی نوہ جا وائی دو آ جنت میں پہریا تو میں دے ماں پو قدم رکھنا یا حسین یا حسین یا زہرا کربلا بن جو یا میر سائیں سنبھال جو مولا جی صدقے میں مانو مان نہ آئے ہوں میں بام پرسو جھلن آئے ہوں میں وڈا جل سے مجلسوں پڑھی ہوں مجھے زندگی جو تجربہ اللہ کرے میں پڑھی سگا تو بدھے بس تو کہ جملوں بدھایا کائنات جی امیر جی تھی ہی یار ہی ہمارے نہیں ہتھ ہی ودھلس لاش جی متھاں بھی اکڑو جملوں چاہیں مظلوم کربلا جی لاش حلی ہوئی ہے
چندی بابا جی کے ہتھ روز چمندے ہیں اج لسن سا بدل تو بابا تو کے چھنے ونیا دی شام مجھے اصغر جی بارد ہو جائے یا حسین یا سکینہ ہتھن کے سنبھال جا مولا بخشے دے گجڑا پن پن اج سکینہ کو اج پن جے خیرات پن نہیں تھی اج سکینہ کو پنے ہاں حسین فرمائے تو جے گھر میں رباب اصغر سکینہ جو نالو نہ ہے وہ گھر مکھے وڑندو نہ ہے ہانے ماتم دوں گا نے لفظ ماں پڑا حسین فرمائے تو جے کو مجھے سکینہ کے نہ روئے مجھے کچھ نہ ہے یا حسین یا زہرا یا زہرا وری بڑا یدی بابا جے کے ہتھ چمندے ہیں وہ رسن سا بدل تھائی بابا تو کے چھڑے ونیا تھی شام بابا مجھے اصغر جی پارت ہو جائی زندان اوہ ملیس آہا بابا نے جی تھوڑا آواز نہ تھی رکھی جمس مولا جی صدقے میں ویڑ گئے ہیں جلدی زندان میر سائیں اوہ ملیس مجھے یقین ہم ہزار مجلسوں پڑی ہوں زندگی میں اتنے مجھے سائن جا قدم ہے آہا نو جن ماں وہ مذاکری نہ ہے سائن سکینہ جو اتنے مجھے آقا زادی جن خوش آمد ہے نہ خوش آمد ہی رہا تھا مجھے مظلوم سائن کا قدم ہے باول ہوا ہے جا قدم ہے ممبر حسین کی قسم زندان سکینہ کے اوہ ملیو جن کے چھت نہیں روئی چندی او مجھا پیاسا بابا او مجھا مظلوم بابا او مجھا کیکے کچھ نہ چون ہوارا بابا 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 سبنی بیبن کے جس کہیں جا ہتھ زخمی بابا کہیں جو سر زخمی پر بابا مکھے جس مجھا پیر زخمی بابا مجھا کن زخمی ہانے ماتم کرنا وہ بابا مجھا ہتھ زخمی بابا مکھے گھوڑن سا بھجائی نہ آیا بابا جگہ عید دی پارا یا آئی ایڈا زور سا لاتھائی نہ کھپے تھی سمان سجے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا زہرہ یا زہرہ مکہ جے پانڈی دو تمہا لولی پڑھو اس آہا مولا جے صدقے تہاں جے سنبھالے سگو سنبھالے سگو جے تھی بابا ماں پی ہی نماز نہ تھی پڑی او بابا مجھا وار اچھا مولا جو قسم امیر سائیں جے لکھایا تھا تو بار ہوتھو ناراض تھے کائنات جو پہریوں جنازو آہاں مرے یا بچے پہریوں جنازو آہاں جگہ مری وئی انہاں جا بے ہتھ وٹھلا آئے تا کر یار جگہ کھائیوں پہ ونے انہاں جا بے ہتھ وٹھلا پوچھا دو پہ وٹھے میں کھول لہ دو سجا دیا دھینے وہ میں مائی ہوئی بھے یا حسین یا حسین ذریعی دیتا برداشت تھی جے کرے سگے کائنات میں با علی ایڑھا گزرے امیر سائیں
نبوت دے گھر میں پالی اڑا گزریا جن بن قبرن جا نشان مٹھایا مدینے میں علی فاطمہ جو نشان مٹھایا ہے دردی شمر کولا Yeah.
محسوس ہو گئی امام ندی جی مکان جل جگ بھرے سی جگ چے بھائی بابا بابا سورا سو ملے نو جاگیا کیوں بدل خدمت
बेहतरीन اللهم صل على محمد دل صندوق.